अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ मैं हूँ इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। तुम और अल्लाह के सिवा जिन जिन की तुम इबादत करते हो सब दोज़ख का ईंधन बनोगे। तुम सब दोज़ख में जाने वाले हो। अगर ये सच्चे माबूद होते तो जहन्नुम में दाखिल ना होते, और सब के सब उसी में हमेशा रहने वाले हैं। वो वहाँ चिल्ला रहे होंगे और वहाँ पर कुछ भी कोई ना सुन सकेगा। ये सूरह अंबिया की आयत नंबर 99 ता 100 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया है। और बहुत सी अहम खबरें मेरे सामने, उन्हें शामिल करते हैं नवाए वक्त टुडे में। नाज़रीन, आज की सबसे अहम खबर है मियां शहबाज शरीफ का स्टेटमेंट। सबूत दें, सजा के लिए तैयार हूं, बच्चों समेत सियासत छोड़ दूंगा। इमरान खान के खिलाफ 26.5 अरब के हर्जाने का दावा करूंगा। प्ली बार्गेन करने वाले सरकारी मुलाजिमीन के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए, ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है। भारतीय फायरिंग से मजीद 2 शहरी शहीद, पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। 5 इंडियन फौजी भी हलाक हुए हैं इस जवाबी फायरिंग के नतीजे में। इक्तिसादी राहदारी से वस्त एशियाई ममालिक भी मुस्तफीद होंगे, ये कहना है वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ का। कोयटा के हवाले से भी खबर है, एक और ज़ख्मी जवान दम तोड़ चुका है। इंक्वायरी कमीशन भी बनेगा, वकला की भी हड़ताल जारी है। और भी बहुत सी आम खबरें मेरे सामने मौजूद हैं। मौची गेट से धमाका खेज मवाद फटने से 4 घर मुनहदिम हो गए हैं, नौजवान भी जाँ बहक हुआ है। और इन तमाम तर खबरों को आज हम गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू शख्सियत जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, नईम मसूद साहब। नईम मसूद साहब, मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ प्रोग्राम में। और सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपका दौरा कराची कैसा रहा? देखें, मेरा नहीं ख्याल था कि आप फौरी पूछ लेंगे, क्योंकि मैं रात ही आया, सुबह उठ के आपके पास आ गया, इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि सबसे पहले ताज़ा ताज़ा बता दूं, क्योंकि मुझे सबक याद होगा। बिल्कुल ऐसे ही है। इसमें ऐसा है कि जब मैं यहाँ था, दूर था, और मेरे ज़हन में पुराना कराची था, उसकी रोशनियाँ इस तरह बहाल नहीं थी, तो मेरा कॉन्सेप्ट कुछ और था। लेकिन वहाँ जा कर के कुछ सियासतदानों से मुलाकात, आम लोगों से मुलाकात, बड़े आराम से 90 जाना, वहाँ खड़े रहना, फिर लियारी में जाना। और मुझे, अगर मैं ये कहूँ इरफाना, कि मुझे थोड़ी देर के लिए ऐसा लगा, हो सकता है मेरी ये बात किसी की तबीयत पे नागवार गुजरे, तब नाजुक होती है ना सियासतदानों की, लेकिन मैं वो सच्ची बात कर रहा हूँ, एनालिस्ट वाली बात भी नहीं कर रहा हूँ, एक पाकिस्तान के आम शहरी की बात कर रहा हूँ। जब मैं लियारी खड़ा हुआ जाके, या जना ग्राउंड खड़ा हुआ, या 90 खड़ा हुआ, या अजीजाबाद, उन सब जो नो गो एरियाज थे, वहां खड़ा हुआ जा करके, तो मुझे ऐसे लगा जिस तरह यहाँ ऑक्सीजन बहुत ज्यादा है, घुटन नहीं लगी। अच्छा। और ऐसे फील हुआ जैसे मैं आजाद हूँ। अच्छा। कराची भी मेरा शहर है, मैं उसे दिमाग कहा करता हूँ पाकिस्तान। बिल्कुल ठीक है। जिस तरह मैं कश्मीर को शहर कहता हूँ और लाहौर को हम सब दिल कहते हैं, तो मैं कराची को ब्रेन, दिमाग कहा करता हूँ। बिल्कुल ठीक है। तो मुझे लगा जैसे मैं वाकयातन एक अमन के गहवारे में खड़ा हूँ। हाँ, मुझे दिमाग को डिप्रेशन के जद में नहीं पाया। अच्छा। और ये एक अजीब कैफियत थी, शायद मेरे ऊपर अब भी तारी हो गई है। कराची मिनी पाकिस्तान है, और आपको 60% तो वो आपकी इकोनॉमिक्स को उठाए रखता है। सही। उस शहर को हमने क्या कर दिया था? अच्छा, थोड़ा सा मैं आपसे ये जरूर जानना चाहूंगी। नहीं मसूद साहब, ये तो आपने अपने आज के दौरे की बात बताई, यानी कि जो आपने अभी दौरा मुकम्मल किया, आपने उसके हवाले से बात बताई, रात ही आपकी वापसी हुई। इससे पहले जो आप कराची की बात कर रहे थे कि मैं जब पहले कराची गया और फिर आज कराची गया, ये पहले वाला कराची आज वाला थोड़ा सा कंपैरिजन चाहती हूँ। ये मामला है कि मेरा मेजबान मुझे एयरपोर्ट से तो लेता था, ठीक है, घर पे ले जाता था, खाने खिलाता था घर के, ठीक है, वो मुझे कहीं ले जाना नहीं चाहता था। वो अपनी जान का और मेरी जान का रिस्क नहीं लेना चाहता था। हम जरूरी मुलाकातें नहीं कर सकते थे। अजीजाबाद जहां मैं गया हूं, जिसे पहले मुक्का चौक कहते थे, अब उन्होंने नाम बदल लिया, वो तो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। ठीक है। बल्कि एयरपोर्ट पे उतरते ही मेरा एहसास यूं होता था जिस तरह मैं बैरूत में आ गया। लेकिन आज मुझे लगा कि जिस तरह मैं लाहौर में रात 2 दिन में रहा, रात वापस आया, तो मेरा एहसास यही था कि मैं लाहौर में हूं। सही। अच्छा, ये सारी चीजें जब देखी, और माजी की आप बात, माजी तो वहशत थी, वो का आलम होता था। रात को सड़कें बिल्कुल खामोश होती थी, रोशनियां बंद होती थी, और ऐसे लगता था जैसे बंदा इंश्योरेंस करवा के घर से निकले।
اور ایسے بھی لگتا تھا, وہ ایک بات تو مشہور ہو گئی تھی نا بھائی کراچی نہ جاؤ, جاؤ گے تو ٹرین سے, آؤ گے اخبار پہ, تو بالکل ایسا لگتا تھا. بھائی کچھ طنز بھی ایسے جان لیوا ہوتے ہیں جو سچائی کو پورا کھول کے بیان کر دیتے ہیں. لیکن آج کا کراچی کا سچ یہ ہے کہ کراچی اپنے اس جوبن کی طرف, اپنے اس شباب کی طرف واپس لوٹ رہا ہے. اور جب میں نے یہ سارا کچھ دیکھا تو بات آگے ہے. عرفانہ آپ کی اطلاع کے لیے جو عرض ہے وہ آگے ہے. میں نے کہا مجھے ضرور ملنا ہے, مجھے سلیوٹ کرنا ہے اس شخص کو جس کا نام میجر جنرل بلال اکبر ہے, جو ڈی جی رینجر سندھ ہے. اچھا, میں آپ کے پروگرام میں بیٹھا ہمیشہ یہ کہا کرتا تھا یار رینجر کے علاوہ بھی کچھ ہو سکتا ہے, کراچی میں نہیں ہو سکتا. یہ پھر میں اسے سلیوٹ پیش کرتا ہوں, اس لیے نہیں کہ وہ جرنیل ہے اور حاضر سروس جرنیل ہے, تو کبھی جرنیلوں سے نہیں ملا, اس لیے کہ وہ حب الوطنی اس کے اندر ایک ایفیشینٹ آفیسر ہیں وہ. اس کے دیکھیں یہ جو حب الوطنی ہوتی ہے, ایفیشنسی بھی ایک اور بات ہے. ایفیشنسی ایکٹیو ہونا, دس از جسٹ اے پروفیشنلزم. حب الوطنی رگو پے میں سرایت کر چکی ہو, اٹس اے گریٹنس. I saw this greatness, I observed this greatness in the بلال اکبر. اچھا, وہ میں تو ریٹائر بریگیڈیئر سے بھی کبھی ملتا تھا یا ریٹائرڈ کرنیل سے بھی ملتا تھا, تو ایک سریا ہوتا ہے ان کی, پتہ نہیں اب ہوتا بھی ہے کہ نہیں, مجھے لگتا ہے ویسے تھوڑی نظریں خراب بھی ہو سکتی ہیں میری, لیکن میں نے اس جرنیل کو باہمت ہی نہیں, بڑا تدبر والا اور بڑا ہمبل. وہ میرے ساتھ دو دوست تھے, تو وہ کہتے ہیں یار اتنا ڈاؤن ٹو ارتھ. دیکھیں پھل لگا ہے, اگر میجر جنرل بلال اکبر کو پھل لگا ہے تو جھکی ہوئی ٹانی تدبر والی اور حب الوطنی اپنے شباب پر. ان کی ایک بات, ایک پیغام میں پوری اپنے ناظرین کو, اپنی قوم کو میں وہ عرض کروں گا, اور بالخصوص سیاستدانوں کو, حکومت کو, اور اگر عرفانہ آپ کو موقع ملے تو آپ پھر بھی یہ بات کیجئے. وہ کہتے ہیں ہم نے صاف کر دیا, انہوں نے نہیں لفظ بولا, میں بول دیتا ہوں, انہوں نے گن صاف کر دیا, لیکن صفائی کو مینٹین رکھا جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب یہ سیاستدانوں کا کام ہے. اب سیاستدان اگر کراچی پہ پھر کمپرومائز شروع کر دے, سیاستدان پھر کراچی کو پولیٹیسائز کر دے, سیاستدان کراچی میں پھر ان لوگوں کو جو دہشت گردی کرتے ہیں, وہ تنظیمیں جن پہ پابندی ہے, ان کو کھلا چھوڑ دے, تو پھر کراچی بند ہو جائے گا. کراچی بہت سے شہروں سے, بہت سے ملکوں سے بڑا شہر ہے. اس کی آبادی آپ دیکھیں 2.5 کروڑ کی آبادی ہے. تو ان کا خیال تھا دبے لفظوں میں, وہ ظاہر ہے ایک سپاہی, ایک جرنیل ہے, انہوں نے سیاستدانوں کے خلاف بات نہیں کی, لیکن ان کی خواہش جو مجھے, ان کی آنکھوں سے جو مجھے پیام ملا, ان کی باڈی لینگویج کو جو میں سمجھا, وہ چاہتے ہیں کہ جو ہم نے کہا ہے یہ رکے نہ, تھمے نہ, اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ وہاں زیادہ دے. سو دیکھیں یہ ہے حسن ظن, اور یہ ہے ان کا باقی اداروں پہ بھی تدبر. بندہ اچھا ہونا تو اسے سب اچھے نظر آتے ہیں, بندہ پیارا ہو تو اسے سب پیارے نظر آتے ہیں. ان کا خیال ہے کہ یہ کام پولیس کے ہاتھوں میں چلا جانا چاہیے, یہ کام انتظامیہ کے ہاتھوں میں چلا جانا چاہیے, اور ان کی یہ بھی وش تھی کہ اس کے اوپر پھر سیاستدانوں کو وہ جو سیاسی آلودگی ہے, وہ جو ان کے غلط فیصلے ہیں, وہ جو ریاکاریاں ہیں, وہ جو فنکاریاں ہیں, وہ جو قبضہ گروپنگ ہے, وہ نہیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک. تو میرا خیال ہے آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے یہ پوچھ لیا. دس از دا میسج آف ٹوڈے مارننگ, اور یہ بڑا اچھا میسج ہے. اب اکیلا کراچی آپ کے لیے سی پیک ہے. بخدا آپ کو عجیب لگے گا, کراچی از ناٹ لیس دین اے سی پیک. ہمارے اندر سی پیک, میں سی پیک ایک کیفیت کا نام, خوشی کی ترقی کی بات ہے نا جی, تو وہ منی پاکستان از ناٹ لیس دین اے سی پیک. بالکل صحیح ہے. اللہ کرے کہ جو انہوں نے کیا وہ مینٹین رہے, اور جو ان کی خواہشات ہیں جنرل بلال اکبر کی, ان کو تقویت ملے اور کوئی عملی جامہ پہنائے. دیکھیں انہوں نے نہیں پہنانا, بالکل ٹھیک ہے, یہ تو اب آگے ہے نا. تو ہوتا ہے نا کہ کسی جرنیل میں لالچ ہو, کسی میں وہ, بہرحال اس کارکردگی پر آئی سلیوٹ ہم. بالکل ٹھیک ہے. کامیاب دورہ کراچی بہت خوبصورت آپ نے, مجھے اطمینان بخش دورہ آپ کہہ سکتے ہیں. اطمینان, مجھے لگا کہ ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں. حالات جو کراچی کے کبھی جانے سے ہم مانے ہوا 12 بجے تک 1 بجے وہی حالات ہیں کہ آپ نے وہ منظر کشی کی ہے کہ اب جی چاہ رہا ہے کہ کراچی جایا جائے, وہاں جا کر دیکھا جائے. میں ایک اور جاتے جاتے بات کہہ دوں. مزار قائد پہ فانوس کی تبدیلی ہو رہی تھی, کوئی 21-22 کروڑ کا ہمیں چائنا نے فانوس دیا. پہلے بھی انہوں نے لگایا, 12-14 ان کے انجینئر تھے, تو وہاں پر جانے کی بڑی سختی تھی.
لیکن اتنی سختی نہیں. اگر وہ لاہور میں دیکھیں کریڈٹ گوز ٹو بلال اکبر, اگر وہ کام لاہور میں ہو رہا ہوتا تو شاید میں بھی مزار قائد پہ جا کر کے دعا نہ کر پاتا. تو یہ دس از دا کانفیڈنس. پھر میں جب رینجر ہیڈ کوارٹر گیا ہوں تو اس طرح تلاشیاں نہیں ہوئی جس طرح مطلب ایسے ڈرامے ہوتے ہیں. اس میں کیا تھا, اس میرے وہ جانے کے پیش منظر میں جو کچھ میں نے دیکھا, پس منظر میں دیر واز اے گریٹ کانفیڈنس. بالکل ٹھیک, بالکل صحیح. کچھ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ہماری اہم خبر کی طرف آتے ہیں. ثبوت دیں, سزا کے لیے تیار ہوں, بچوں سمیت سیاست چھوڑ دوں گا, عمران خان کے خلاف 26.5 ارب کے ہرجانے کا دعویٰ کروں گا. شہباز شریف اب تل گئے ہیں جواب دینے پر. یہ عرب تو بہت لگتا ہے سکڑ گئے ہیں, چھوٹے ہو گئے ہیں. اچھا, کوئی کہتا ہے 26.5 ارب یا 26 ارب کا فراڈ ہوا ہے, کسی کے فرنٹ مین نے کیا, کسی نے اس پہ دعویٰ کر دیا. ارے بابا یہ پیسے بانٹیں غریبوں میں, لوگوں کو ایسپرین ملے, لوگوں کو تعلیم ملے. ہاں میں اس پہ ان الزامات کے پیچھے نہیں جاؤں گا عرفانہ, اس لیے نہیں جاؤں گا کہ وقت بتائے گا. فراڈ تو ہوتے ہیں, کرپشن بھی ہوتی ہے. میاں شہباز شریف اچھے صاف ستھرے سیاستدان ہیں, لیکن وہ جو ویڈیو کانفرنس ہوتی ہیں ڈائریکٹ اس پہ بیٹھے ٹھیکیداروں سے بھی بات کر لیتے ہیں. کام گجرانوالہ میں ہو رہا ہوتا ہے, وہ یہاں بیٹھ کے کر لیتے ہیں اور پہچان بھی لیتے ہیں, اوہ تو وہ ہے اب کام ٹھیک کرنا, یعنی انہیں اتنا پتہ ہے. بالکل ٹھیک. یہ تو میں کہا کرتا ہوں نا, ہمارے میاں صاحب کو محترم کو تو یہ شوق ہے کہ وہ کسی ادارے کے پرنسپل بھی خود ہوں, وہ کسی اسکول کے ہیڈ ماسٹر بھی خود ہوں, وہ کسی تھانے کے ایس ایچ او بھی خود ہی ہوں, اور وہ کسی مال خانے کے پٹواری بھی خود. لیکن یہ تو بہت اچھی بات نہیں ہے, آپ کو نہیں لگتا نعیم منصور صاحب کہ اتنا اویئر ہونا یا اتنا چیزوں میں کین ہونا؟ مجھے بتائیں واٹس دا ٹیم ورک, اچھا واٹس دا ڈیفرنس بٹوین. آپ کے خیال میں وہ مشینری ایکٹیو ہونی چاہیے, آخر وہ کس نے رکھی ہے؟ یہ میرا ہاتھ ہے, ٹھیک ہے, یہ ایکٹیو نہ ہوگا تو میری ساری باڈی متاثر ہوگی. ٹھیک ہے, میں اب تو دوڑنے کے لیے چلنے کے لیے یہ بیلنس رکھنا پڑتا ہے نا. کوآرڈینیشن, واٹس اے کوآرڈینیشن, کنٹرول, آرگنائزیشن, یہ چیزیں ہیں کوآرڈینیشن میں. اور اگر انٹیگریٹی نہ ہو, اگر کنٹرول نہ ہو, اگر آرگنائزیشن نہ ہو تو پھر کوآرڈینیشن نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک. قائد وہ ہوتا ہے جو ٹیم بناتا ہے, کام لینا جانتا ہے. قائد وہ نہیں ہوتا جو ہر کام اپنے ہاتھ سے کرے, کئی کام وہ پھر چوپٹ راج ہو جاتا ہے نا. ٹھیک ہے, آپ نے کام کو فوکس کیا, یو ڈو دا فوکس آن لاہور ورک, لاہور کنسٹرکشن, تو لیا تو فارغ ہو جائے گا نا, مظفر گڑھ تو خاموش ہو جائے گا نا, وہاں کا ایم پی ایم این اے کتنا کام کرے گا. دیکھیں میں میاں شہباز شریف کے خلاف, دیکھیں میں نے بات کو بدل لیا, میں ان کی کرپشن کے خلاف بات نہیں کر رہا, میں چاہ نہیں رہا کیونکہ میرے پاس ثبوت نہیں ہے. لیکن میں ایک بات بڑا ٹھوک کے کروں گا کہ لیڈر کو یہ زیب ہی نہیں دیتا میں سیاست چھوڑ دوں گا. اگر مجھے نہیں ہے یقین, کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے. زرداری کو گھسیٹنا تھا, چھوڑی سیاست, یا گھسیٹا, صحیح, پہلے دنوں میں تھی, پھر مہینوں میں تھی, پھر سالوں میں تھی. اگر بجلی نہ بنی تو میں دس کر دوں گا, میں ڈیٹ کر دوں گا. کوئی دس کیا, کوئی ڈیٹ کیا. اچھا ابھی کل ہی کی بات دیکھیں, آپ کے وزیر داخلہ نے کہا تھا نا وہ جو خبر نکلی تھی کسی کی جوانی کی, تو اس پہ انہوں نے کہا تھا میں 3 دن میں کمال کر دوں گا. وہ نہ کمال ہوا نہ جمال ہوا, کہاں ہے سارا کچھ؟ اب تک سوالات آنکھوں میں ہم لیے پھرتے ہیں, بلکہ اب تو قوم کے چہرے ہی سوالیہ نشان بن گئے ہیں. تو ڈیسنٹ آدمی ہے, بڑے اچھے آدمی ہیں, میں وزیر داخلہ کی بات کر رہا ہوں چودھری نثار علی. لیکن ہم وہ بات کیوں نہیں کرتے جو ہم کر سکتے ہیں؟ ہم اتنا ٹائم لیمٹ کیوں نہیں دیتے؟ بھئی اب یہ الیکشن تو نہیں ہو رہا. یاد ہے آپ کو میاں نواز شریف صاحب نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ جلسوں میں جوش خطابت میں وہ خوش بیانی شیریں بیانی جو ہوتی ہے اندرونی محفل, ان کی باتوں کا ترجمہ نہیں کیا کرتے. یعنی ان کا مطلب تھا وہ نکل جاتی ہیں, پھسل جاتی ہیں. جب زبانیں پھسلا کریں نا تو قومیں بھی پھسل جاتی ہیں, پھر سیاست بھی ہاتھ سے سرک جاتی ہے. تو میں نہیں یہ مانتا, مجھے یہ پسند نہیں آیا. کانفیڈنس ہے, کوئی بھی سامنے آئے دیکھ لیتے ہیں, 24 ارب کی بجائے 50 ارب کا جو کام کرنی. مجھے بات عرفانہ بی بی مجھے بات مکمل کرنے دے. یہ روز کا کیا ڈرامہ ہے؟ میں سیاست چھوڑ دوں گا, کوئی کہتا ہے میں پارٹی چھوڑ دوں گا, اور میں کہتا ہوں قوم کی جان ہی چھوڑ دو بابا. نہیں تو پھر کانفیڈنس سے کام کرو. یہ ڈائلاگ کسی طرح بھی ایک لیڈر کو زیب نہیں دیتے.
جو आप दो अपोजिशन वालों ने तो सवाल करने ही करने हैं, ठीक है, क्या छोड़ोगे? लेकिन अपोजिशन भी तो इल्जाम बराए इल्जाम की सियासत कर रही है ना। देखिए, खान साहब ने कह दिया कि उन्होंने करप्शन की है, खान साहब साबित भी तो कर देना। खान साहब के पास अगर सबूत है लेकर यू आर जस्ट अ एंकर पर्सन हियर, ओके? मैं आपके पास एनालिस्ट हूँ, आपके मजाज के, आपके किसी चीज के खिलाफ मैं बात करूंगा, आप यू टर्न लेंगी, सही है, बल्कि यू टर्न की बजाय ओ टर्न भी ले लेंगी, क्योंकि आप कंट्रोल करेंगी ना मुझे, पकड़ेंगी मुझे, नहीं भाई रुक जाएं, कुछ इस तरह कुछ गुस्से से, कुछ प्यार से। क्यों? मैं जिस ट्रेन में बैठा हूं उसका स्टीयरिंग आपके हाथ में है और या रिमोट कंट्रोल आपके प्रोड्यूसर के पास है। बिल्कुल ठीक है। अगर इमरान खान इतनी ही गलत बात करते हैं, इतने ही गलत हैं वो, तो अंदर दें उन्हें, ठीक है। फिर आपके भी तो कुछ लेपालक दानश्वर, फिर आपके भी कुछ आपकी पे रोल पे पड़े हुए दानश्वर इमरान खान को इस तरह उस पर तनकीद करते हैं जैसे वो अपोजिशन लीडर नहीं है। हालांकि आपको पता है वो अपोजिशन लीडर भी नहीं है, वो खुर्शीद शाह जैसे उसकी हुकूमत है। अब एक शख्स के खिलाफ एक अपोजिशन लीडर भी नहीं है, इट्स ओके, वो प्रैक्टिकल अपोजिशन लीडर है। सुन लीजिए, हुकूमत ने इत्तेहाद बनाया हुआ है, इस इत्तेहाद में असफन यार वली, इस इत्तेहाद में पीपल्स पार्टी, इस इत्तेहाद में मौलाना फजल रहमान, ठीक है, वगैरह वगैरह। तो इसका मतलब है कुछ तो है शहबाज शरीफ की तरफ जिसकी पर्दादारी है, और कुछ तो उस बंदे में दमखम है ना। तो बातें जरा रियलिटी पे करे ना। ठीक है, उन्होंने इल्जाम लगाया तो साबित हो जाएगा, लफ्ज जरा गलत है, गंदे साबित हो जाएंगे, ये बड़ा देखिए हालात खराब हो रहे हैं। ठीक है। खान साहब ने एक बात जो की अभी उन्होंने परसों भी जब मीडिया से बात की, उनका ये कहना था कि मैंने तो खुद को एहतसाब के लिए पेश कर दिया है, एक तरफ में मुझे रख लिया जाए, एक तरफ वजीर आजम को रख लिया जाए, दोनों का एक साथ एहतसाब शुरू कर दिया जाए। वजीर आजम के हवाले से आप क्या कहते हैं? देखिए, इमरान खान की इस बात पे बहस तो हो सकती है, ठीक है, लिफाजी, रेशमी लिफाजी, खुश बयानी, शीरी बयानी, खुश अलहानी वगैरह वगैरह, ठीक है, लेकिन आप ये भी तो देखें इस बात में दम कितना सही है, ये भी सियासी बात। वो कहते हैं मैं सियासत छोड़ दूंगा, वो कहते हैं मुझे भी कटहरे में बुला लें, मुझे भी कसौटी पे रख लें, ठीक है, मुझे भी इंसाफ के तराजू में बिठा लें। इमरान खान कह रहे हैं, सब सिर्फ कह रहे हैं और कहे चले जा रहे हैं, कहे चले जा रहे हैं, कर कोई नहीं रहा है, अमली तौर पर किसी के पास कोई काम नहीं है। आप यही कहना चाह रहे हैं? मैं यही कहना चाह रहा हूँ, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, दाल में काफी काला काला है। देखिए, करप्शन इस मुल्क का फैशन है, करप्शन इस मुल्क की दलेरी का नाम है, जिसे बुजदिली कहना चाहिए। करप्शन इस मुल्क की बहादुरी का नाम है। करप्शन पे यहाँ तमगे मिलते हैं, सिर्फ मालोजारी नहीं मिलता। तो वो होती है, कोई शहबाज शरीफ नए वजीर आला नहीं है, कोई जरदारी साहब नए हुकूमत में नहीं आए थे, उनकी बेगम साहबा भी रही थी। तो हमारा ये करप्शन का सिलसिला जारिया जो है हुकूमतों का, इट्स शेमफुल। अब अगर इमरान खान में ये जुरत है, आपको पता है कि इमरान खान मेरे को पसंदीदा सियासतदान नहीं है, लेकिन मैं मजबूर हूं ना, कमेंट्री कर रहा हूं ना कि टास्क कैसा हुआ है, बैटिंग कैसी हो रही है, फील्डिंग कैसी हो रही है, कौन कैसा स्विंग कर रहा है, तो मैं तो इरफाना वो बात करूंगा जो मेरे सामने है। सही। इसलिए अब मैं इल्जाम साबित नहीं, वो तो अब देखें इस बंदे की जब अब इंक्वायरी करेंगे जिन्हें फ्रंट मैन कहा गया, क्या जावेद सादिक क्या नाम है उनका, जी। तो आप देखिए उसमें परवेज लाई का भी नाम आता है, उसमें वफाकी हुकूमत का भी नाम आता है। सही। तो फिर मैं क्यों ना कहूं कि जो बड़े करप्ट हैं या जो बड़े ठेकेदार हैं या जो बिग हेड्स हैं, उनके सब सियासतदानों से ही ताल्लुक है, उनका चेन रिएक्शन चलता है, हुकूमत कोई भी हो काम वो करते हैं। वो भी जवाब दें कि भाई वो कनाडा पैसे किस तरह लेके गए, सुना है वो भी कनाडा के शहरी हैं। तो देखिए, जवाब दे, काम ट्रांसपेरेंट करे। कौमों की तरक्की का जो राज है उनकी ट्रांसपेरेंसी है, ठीक है। तो हमारे यहाँ तो जमहूरी ट्रांसपेरेंसी आपको पता ही है कि बिलावल चेयरमैन हो जाएंगे, कोई उनका सदर हो जाएगा बिला मुकाबला। अभी आपने ये बात की कि करप्शन करना यहाँ पर एक दलेरी का सबूत देने के मुतरादिफ है। यही बात चीफ जस्टिस कहते हैं कि अब हर मामले पर मसलहत इख्तियार करना, खामोश रहना भी एक कल्चर बन चुका है। अच्छा, ये बड़ा जुल्म है, मसलहत और मुनाफिकत, मसलहत और ये जो है ना हिर्सो हवस में लोग फर्क ही नहीं समझते। मसलहत तो दब्बर का नाम है। मसलहत ये नहीं है कि यार ये बंदा परसों मुझे गाली दे देगा, आज इसकी मैं जुबान काट दूं, ठीक है। इज इट मसलहत? ये क्या है? ये तो फ्रॉड है। ठीक है। देखें, गलत काम गलत, सही, उसे दुरुस्त करें, जुर्म जुर्म, सही,
کرائم کی ڈیفینیشن کئی پروگرامز میں آپ کے ہاں کر چکا ہوں. تو چیف جسٹس تو یہی کہتے ہیں کہ اگر غلط کام سے روکا جاتا ہے تو پھر چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی لے کے آ جایا تھا. سول سوسائٹیز احتجاج کرتی ہیں اگر کسی بھی قسم کی کوئی کارروائی شروع کی جاتی ہے. اچھا میں اب کیا ہر ادارہ کام کرنا چاہتا ہے. ہر ادارے کے سربراہ کو چاہیے ہے کہ ہمارے پاس ایسی ایک ٹیم ریکوائرڈ ہے, اور پھر صرف ٹیم نہیں, ان کو پوری قوم ریکوائرڈ ہے اس کے لیے کہ پوری قوم کرپشن کے خلاف کھڑی ہو, تب یہ معاملات حل ہوں گے. لیکن آپ قوم کے حوالے سے کیا بات کریں گے؟ ہمارے ایک عام آدمی کی رگو پے میں بھی سرایت کر چکی ہے کرپشن, اور اس حد تک کر چکی ہے کہ آپ کسی کرپٹ آدمی کو جب پکڑا جاتا ہے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے. جان کی امان پا کر کے ایک عرض کروں, بات چونکہ آپ نے چیف جسٹس کی ہے, تو میں کالے کوٹ والا ہوں نہیں, وہ چیف جسٹس ہے, بات میں کر نہیں سکتا. اتنا ہی کہوں گا, حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے؟ ٹھیک ہے, میں نے تو نہیں انصاف کرنا. یہ ویسے حشر اٹھتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا, جب آئے گا تو, اور یہ ادارے اب کھڑے ہوں گے اور مضبوط ہوں گے تو انشاءاللہ وہ وقت بھی اب دور نہیں ہے. عرفانہ سعید, میں سخت خلاف تھا اس بات کے کہ رینجر کیا کر رہی ہے کراچی میں. مجھے نہ رینجر نے دعوت دی, میں دل کی بات کر رہا ہوں. کانشیس ناظرین سمجھتے ہیں کون سی بات دل سے ہو رہی ہے, کون سی فنکاری سے ہو رہی ہے. جب کچھ ہوتا ہے نا تو پھر نظر آتا ہے. پھر میرے جیسا ہائپر کریٹیکل ایٹیٹیوڈ رکھنے والا بندہ بھی کہتا ہے کہ میں سلیوٹ کرتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے, تو سلیوٹ کروائے نا اپنے آپ کو. کوئی چیف جسٹس ہو, کوئی ہائی کورٹ کا جسٹس ہو, کوئی میجسٹریٹ ہو, کوئی سول جج ہو, کوئی وزیر اعظم ہو, کوئی وزیر داخلہ. بابا اخباریں تو چھپتی رہتی ہیں, اخباریں تو چلتی رہتی ہیں. انصاف چلاؤ, صحیح مدد چلاؤ, یہ انصاف میں صرف چلتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور یہ چلتا ہوا جسے کہتے ہیں نا کہ چلا ہی چاہتا ہے بس. اب یہ آپ کو آ رہا ہے, آپ کے پاس وہ جو ہے نا وہ مولانا ان والی کوئی دوربین ہوگی جس سے وہ روت حلال کمیٹی والے چاند دیکھتے ہیں. اچھا, آپ کو نہیں آ رہا ہے؟ نہیں, مجھے نہیں آ رہا. آئی ایم سو سوری ٹو سے. آپ کس سے مجھے آ رہا ہے انصاف. جس پی آئی اے پہ میں آیا ہوں جی واپسی پہ, اس سے بہتر تو بسیز ہیں. وہ چاہے 1968 کی بنی ہو. یاد ہے ہم نے ایک دن پروگرام کیا تھا کہ سری لنکا سے ہم نے 3 طیارے لیے, پتہ نہیں کتنے کروڑوں کے اشتہار لگائے کہ پی آئی اے پریمیئر بن گیا. بس رہنے دیں, کئیوں نے تو وہ بھی دیکھا ہوگا. اشتہار تو آپ کے آج کے اخبارات پہ بھی ہوں گے. چلیں دیکھیں, اس کی ذمہ داری تو ہم حکومت وقت کو دے دیتے ہیں نا, اور حکومتوں کا آنا جانا تو رہتا ہے, ادارے تو وہیں برقرار رہتے ہیں. اب ادارے مضبوط ہوں گے اور ادارے ہی حکومتوں کو اب سیدھا کریں گے. اگلی خبر سے پہلے میں ایک عرض کیوں نہ کر دوں, حکومت وقت کون ہے؟ حکومت وقت محترم و مقدس چیف جسٹس ہیں. حکومت وقت میاں شہباز شریف, میاں نواز شریف, خٹک اور مراد علی شاہ ہیں. حکومت وقت عمران خان بھی ہے. حکومت وقت جماعت اسلامی بھی ہے, منسٹرز ہیں وہاں. حکومت وقت ایم کیو ایم کا ایک بیٹھا ہوا ہے گورنر, وہ بھی ہے. حکومت وقت کون نہیں ہے؟ صرف اے این پی نہیں ہے پاکستان میں, اسفند یار ولی, لیکن وہ بھی زلف کا اسیر ہے. اب میں نے میاں نواز شریف صاحب کی زلف کا اسیر کہہ دیا, چلو زلف ہوتی ہے, آپ کو حق ہے, ٹھیک ہے, تو وہ بھی زلف کے اسیر ہیں. مجھے بتائیں, واحد ویسے اے این پی نظر آتی ہے جو حکومت میں نہیں ہے. عرفانہ, آپ نوجوان ہیں, آپ نے صحافت بھی پڑھی ہے, آپ اس زمانے کو بھی پڑھتے ہیں, آپ اخباروں کو بھی پڑھتے ہیں, ٹی وی بھی دیکھتے ہیں. مجھے بتائے حکومت اس وقت کس کے پاس نہیں ہے؟ مولانا فضل الرحمان بھی حکومت انجوائے کر رہے ہیں. کس نے ملک ٹھیک کرنا ہے؟ اگر آج ملک ٹھیک نہیں ہوتا, جس میں سی پیک کا بہت بڑا اینٹی بایوٹک سے لے کر کے اس کے اندر آپ کے سب وائٹامنز بھی ہیں, وہ انجیکشن ہے معاشیات کو. جب سعودیہ نے ہماری مدد کی, اتنا بڑا انجیکشن تھا پاکستان کو. جب اس وقت عالمی منڈی میں پیٹرول سستا, اتنا بڑا انجیکشن قدرتی ہے پاکستان کو. ڈالر کی قیمت گری, قدرتی انجیکشن ہے. اس کے علاوہ جب کوکنگ آئل کی گری, میں کیا کہہ رہا ہوں, دس از دا گولڈن پیریڈ آف فار پاکستان. اور آپ اس سے خوش ہو جاتے ہیں کہ وہ بھئی ورلڈ بینک کے فلاں بندے نے کہا. اب بات یہاں تک آ گئی ہے کہ یہ گروئنگ کنٹری میں اچھا ہے, اس کی جو مینجمنٹ ہے وہ اچھی جا رہی ہے, ترقی کی طرف جا رہا ہے. پہلے وہ فوٹو چھپی, سٹیمپ لگی اسحاق ڈار کی کہ ہم نمبر 1 ہو گئے ساؤتھ ایشیا میں. اللہ اکبر کبیرہ. اور اب بات یہاں تک آئی, نہیں ہم رستے میں ابھی ترقی کی منزل تک نہیں پہنچے. تو سبھی حکومت ہے, میں کس کو ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں, یا آپ کا لہو تلاش کروں, یا غربا کا لہو تلاش کروں. مجھے پتہ نہیں کیوں سارے آپ کے سیاستدانوں نے دستانے پہنے, آپ کے پاس وہ دوربین آ گئی ہے نا, آپ کہہ سکتی ہیں وہ. مجھے بہرحال پھر بھی امید ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ حسن ظن تو پھر میں بھی کہتا ہوں, میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ
زوئے والے پہ میں بڑا حسن ظن پہ اعتماد کرتا ہوں. میں کتنا کہوں, میں تو زوئے بھی اسپیشل کہتا ہوں کیونکہ بولنے میں پتہ نہیں نہ چلتا کہ زوئے والا زوئے والا, میں تو وہ بھی کنفیوژن. دیکھیں امید کے دیے آنکھوں میں جلتے رہیں, اس کا تو میں وکیل ہوں. صحیح ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ میں دہشت گردی کو مصلحت کہہ دوں. ٹھیک ہے, مصلحت والوں نے کہا تھا بازی میں, وہ عامر بھی تھے کہ یہاں فسادات کروا لو, وہاں سے امداد لے لو. ٹھیک ہے, مصلحت والوں نے یہ بھی کہا تھا کہ آ بیل مجھے مار, لوگوں کو اکٹھے کریں. نعیم صاحب, اب جو ہمارے ہاں کلچر ڈیولپ ہو چکا ہے, ایک دوسرے کو خاموشی اختیار کرنے کا, ایک دوسرے کے گلٹ کو چھپانے کا, ایک دوسرے کے گناہ کو چھپانے کا, ایک دوسرے کی کرپشن کو چھپانے کا, یہ کلچر ختم ہوگا کیونکہ اب ادارے بھی یہ چاہتے ہیں کہ کرپشن ختم ہو. اب لوگ بھی یہ چاہتے ہیں اور اب مجموعی طور پر لوگوں میں یہ شعور بیدار ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. سیاسی لیبارٹریز میں, سیاست گاہوں میں, اس کے علاوہ دانشگاہوں میں, ان سب جگہ پہ, خانقاہوں پہ, ان سب جگہ پہ کوڑ کی کاشت ہو رہی ہے. جو ابھی آپ نے کلچر کہا ہو کہ کلچرنگ ہو رہی ہے, ان کی لیبارٹریز میں کلچر, یہ کلچر کر رہے ہیں. ایسی بائیو ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے کہ دہشت گردی اور کرپشن کا جین بلکہ ڈی این اے کا وہ پارٹ ہی کاٹ کے پھینک دیا جائے. اب آپ مجھ سے یہ اکیڈیمیا کے سوال نہ کیجئے گا, پچھلی دفعہ پورا پروگرام ہی آپ نے اکیڈیمیا پہ کر دیا. وہ پتہ ہے کس طرح کٹے گا ڈی این اے, وہ جینز پتہ ہے وہ کس طرح نکلیں گے. جو ہمارے یہاں کرپشن سنڈروم ہے, وہ بندے پکڑیں, ایک سلیکشن میتھڈ بھی ہوتا ہے, وہ سلیکشن میتھڈ سے وہ بندے پکڑیں, سمندر میں پھینک دیں, نہیں تو پھر پوری قوم کو پکڑ کے سمندر میں پھینک دیں. ٹھیک ہے, کیوں نہیں تاریخ پڑھتے ہیں, کیوں نہیں سوچتے؟ دیکھنا تو شروع نہیں کر دیا جس سے میں دیکھ کے آئی ہوں. مجھے تو اس دوربین سے یہ نظر آیا ہے, یہ ہوتا ہوا نظر آیا. آپ کو تو چاند نظر آیا نا, مجھے چاند نظر آیا لیکن ابھی اس پہ گرہن لگا ہوا ہے. اچھا, گرہن والا چاند نظر آیا, لیکن انشاءاللہ یہ گرہن ہٹے گا کیونکہ گرہن کا دورانیہ مختصر ہوتا ہے. حالانکہ میں کہا کرتا ہوں نا, مدت سے میرا چاند آیا نہیں نظر, عروت حلال کمیٹی کہاں ہے تو میں کہتا رہا, تو آپ مجھے بھی بتا دیں, میں بھی دوربین لے لوں. چلیں, وہ دوربین انشاءاللہ آپ کو بھی ملے گی. ہم کچھ بات کرتے ہیں بھارت کے حوالے سے. خوردبین بھی چاہیے, جرائم کو دیکھنے کے لیے صرف دوربین نہیں, خوردبین کی بھی ضرورت ہے. دور سے آپ کو جو جرم نظر آئے, پاس آ کے وہ اپنا ہی نکل آئے, پتہ چلے یہ ماما ہے, یہ بانجا ہے, یہ بیٹا ہے, یہ بھتیجا ہے. تو پھر وہ خوردبین میں ایسا نظر آئے تو آپ کہیں گے نہیں میری دور دی نظر خراب ہے. بھائی پھر ڈاکٹر کو جا نظر آلے کو. ٹھیک ہے, چلیں اب اس بات سے آپ کی اتفاق کر لیتے ہیں ہم. چلیں بھارتی فائرنگ کے حوالے سے کچھ بات کرتے ہیں. بھارت کی یہ جو کیا کہیں, بوکھلاہٹ کا سلسلہ کہیں, اس کی ہیجانی کیفیت کہیں, بدماشی, اچھا بدماشی کہیں, ضلالت کہیں, فراڈ کہیں. ٹھیک, اب دیکھیں نا, میں ہمیشہ کہتا ہوں ہم تو پیٹتے ہیں, ہم تو روتے ہیں, ہم تو مضروب ہیں, ہم تو مظلوم ہیں. وہاں بھی ایک انصاف والے بیٹھے ہیں جسے آپ اقوام متحدہ کہتے ہیں. پھر یہ جملہ میرا گھس پٹ گیا ہے کہ اب وہ دور ہے کہ دنیا گلوبل ویلیج بن چکی ہے اور آپ آسمان پہ اڑتے کہتے ہیں ہم زمین کی ردی کی ٹوکری میں پڑے اخبار کو پڑھ سکتے ہیں. وہ انسانی حقوق والے, وہ انسانی حقوق کے علمبردار, وہ ہیومینٹی والے, وہ این جی اوز والی اچھی اچھی نائس نفیس خواتین, وہ لوگ جو جہازوں پہ کبھی یہاں کبھی وہاں, وہ جو کشمیر سے اوپر اڑ کے پوری دنیا جاتے ہیں, انہیں نظر نہیں آتا کشمیر میں کس طرح زخم رس رہے ہیں, کس طرح زخم ناسور بن رہے ہیں, مرہم کا کتنا فقدان ہے, کتنا جمہوریت کا فقدان ہے کشمیر کے قابض لوگوں پہ. کتنی, وہ جو کہتے ہیں کہ سب سے بڑی جمہوریت پاکستان میں, سوری بھارت میں دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے, ان کو شرم نہیں آتی. ایسی جمہوریت ہے کہ استصواب رائے نہیں کرواتے کشمیر میں. یہ جمہوریت کیا کسی کلر کا نام ہے؟ جمہوریت کیا کسی اب کیا کریں, کسی قاتل کو جمہوریت کہیں؟ تو جب وزیر اعظم آپ ایسا بنا دیں جسے آپ مودی کہتی ہے, میں تو موزی کہتا ہوں, تو پھر آپ کشمیریوں کے لیے, کشمیریوں کو بھی لڑنا پڑے گا اور ہمیں بھی جو ہے نا حکم خزاں ہے, فرض ہے ہمارا. بابا جی کے کل مزار پہ گیا ہوں نا, تو وہاں سے آواز پھر آتی ہے کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے. اب اس کے لیے وکالت کی بھی ضرورت ہے, اس کے لیے دلیل کی بھی ضرورت ہے, ہائے اللہ, اس کے لیے وزیر خارجہ کی بھی ضرورت ہے, جس کے بنانے کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. یاد ہے میں نے آپ کو چلیں ٹھیک ہے, یہ تو ٹیکنیکل باتیں ہیں, میں آپ سے تمام ٹیکنیکل باتوں کی جملہ مکمل کر لوں آخری. جی. میں نے تو ایک دن عرض کی تھی کشمیر کے لیے وزیر خارجہ ہی الگ بنا دیں,
कोई परवाह, जहाँ इतनी तनख्वाहें, इतने प्रोटोकॉल है, एक प्रोटोकॉल एक तनख्वाह और सही। चलें, ये जो सारी बातें ना, इनकी मैं वजाहत आपसे चाहूंगी, लेकिन मेरे पास अभी भी मुझे जो नजर आ रहा है वो यही नजर आ रहा है कि कश्मीर में उठी हुई ये तहरीक अब नहीं दबेगी, इसलिए कश्मीरियों की आवाज नहीं दबेगी कि अब आप इत्तेफाक करेंगे इस बात से? सच बोलूं, सच बोलो। मुझे तो हमेशा ही लगा है नहीं दबेगी। अच्छा, लेकिन दबी कभी भी नहीं, ठीक है, चलती रही है। ठीक है, कभी हम साथ छोड़ देते थे, कभी हिम्मत साथ छोड़ देती थी, कभी दिल साथ छोड़ देता था, कभी वो आपकी प्यारी मसलहत सामने आ जाती थी। कश्मीरियों को और कितना मरवाना है? उनका साथ दें, उनका साथ दें, उनकी मजबूती पाकिस्तान की मजबूती है। वो आपका झंडा उठाते हैं, फिर वो जब मैं अर्ज करता हूं कि वो आपके जनूबी सूडान को ले गए थे ना, ये अक़वाम मुत्तहिदा वाले आराम से, मशरकी तैमूर को ले गए थे ना आराम से, वो अक़वाम मुत्तहिदा को बड़े नजर आए थे क्योंकि सूडान और इंडोनेशिया मुस्लिम ममालिक थे। और आपको इसलिए कश्मीर नजर नहीं आता कि वो हिंदू के शिकंजे और पंजे में। बिल्कुल ठीक है, इसलिए जरूरत इस अमर की है। देखिए, आप दुरुस्त कहती हैं, आपका वो नुक्ता नजर बहुत दुरुस्त है, 100% दुरुस्त है कि ये तहरीक अब दबने वाली नहीं। अब ये जो बर्पा हुई है ना तहरीक, इसके पीछे वो वानी शहीद का खून है, क्योंकि ये अंदर से कोई मदद पाकिस्तान की तरफ से मॉरल सपोर्ट के अलावा, वो भी धीमी धीमी, बुझी बुझी, इनएक्टिव है। ओके, हमने बड़ी अच्छी तकरीर की, लेकिन जिनके बच्चे रोज सामने कटते हैं, रोज मरते हैं, जो जहां रोज एक बेवा का उदास चेहरा नजर आता हो, जहां उदासी बाल खोले हर दरो दीवार पे सो रही हो, मुझे बताएं कि क्या वहां का इकोसिस्टम, वहां का माहौल जहादी नहीं होगा? वो कहते हैं ना, जुल्म भी हो और आपकी तवक्को के अमन भी हो। लेकिन ये मैं सारी बातें अक़वाम मुत्तहिदा, यकीन कीजिएगा, हमारा ये प्रोग्राम भी, हमारा हर प्रोग्राम, हर चैनल का प्रोग्राम, हर अखबार का प्रोग्राम अक़वाम मुत्तहिदा में मॉनिटर होता है। ठीक है, लेकिन तो असर कोई नहीं होता। मैं बिल्कुल यही आपसे मैं ये जानना चाह रही थी कि अक़वाम मुत्तहिदा पे असर क्यों नहीं होता? असर इसलिए नहीं होता कि उनकी सफाकी है, वो भी नाइंसाफ है, नाइंसाफी करते हैं, वो भी मुनसिफ नहीं है। कब तक असर नहीं होगा उन पर? वो इंसाफ की तरफ कब तक नहीं आएंगे? वो जब तक, मैं अर्ज करूं, जब तक उनकी कमीनगी अपने अरूज पे है। ठीक है, कोई थोड़ा सा डिसिप्लिन बदलेगा, लोग बदलेंगे, और ये कुछ हो रहा है ये हो करके रहेगा। कश्मीर जो मकबूजा कश्मीर है, मैं तो साफ कहता हूँ पाकिस्तान का हिस्सा बन करके रहेगा। जगराफिया कभी देखे, सदियां भी लगती है ना एवोल्यूशन में, फिर रेवोल्यूशन बनते हैं इरफाना, इतनी जल्दी नहीं है वो। ये तो सफाक अक़वाम मुत्तहिदा को जब मशरकी और मगरबी पाकिस्तान अलहदा हुए थे, तो इन लोगों ने तो उस वक्त भी बगले बजाई। बिल्कुल ठीक है। तो ये बगल बजाने वाले, इनको एक दिन ये तबल जरूर सुनना होगा, बल्कि साथ देना होगा, वाह वाह करना होगा जो कश्मीर की आज़ादी का बजेगा, वो नकारा जरूर बजेगा। लेकिन उसके लिए हमें एक्टिव रहना है। हुकूमत को, हमारी हुकूमत को अपने काम करने हैं। टर्की को खुदा का वास्ता है हमारा साथ देना है, ईरान को इस पे गौर करना है, अफगानिस्तान को इस पे गौर करना है। जितने मैंने नाम लिया, चले एक मलेशिया का ले लें, फिर सबसे बड़ी बात, प्लीज सऊदिया भी सोच लें। ये हम सबका मसला है। बिल्कुल ठीक होगा। OIC सोचेगी तो और ज्यादा अच्छा होगा। आज़ादी ऐसे नहीं मिलती। आज़ादी किसी तश्तरी में रखे हुए वो फूल की मानिंद नहीं है या गिफ्ट की मानिंद नहीं है। ठीक है, ये जान को हथेली पे रख करके मिला करती है। तो ये हम उस तरफ, मुझे नजर आ रहा है। हाँ, यहाँ आप समझिए दूरबीन मेरे पास आ गई है, ये मुझे नजर आ रहा है। आज़ादी कश्मीर मुझे नजर आ रहा है, लेकिन कुर्बानियों के बाद। ठीक हो गया। चलें, आखिरी मिनट है मेरे पास। मैं आपसे 2 नवंबर के जलसे के हवाले से बात करना चाहूंगी, धरने के हवाले से बात करना चाहूंगी। आपकी ये दूरबीन क्या कहती है? धरना कामयाब होगा। आज से मार्च शुरू हो चुका है। धरना कामयाब होगा। हुकूमत को पसीने आए हुए हैं। अच्छा। परेशान इमरान खान भी हैं। अच्छा। बड़ी बात कर दी। ठीक है। यक्का फेंक दिया। ठीक है। अब रिजल्ट क्या आएगा ये देखते हैं, और एस्टेब्लिशमेंट भी परेशान है। ठीक है, मैं मुख्तसर रिजल्ट के हवाले से आपसे जानना चाहूंगी, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरह से बताइए। पता नहीं सियासी पास तौर हुए पे तो क्या होगा, सियासी तौर पे पॉजिटिव। अच्छा। हुकूमती तौर पे अगर हुकूमत की ऐनक से या वो तज्जिया चाहती हैं, हुकूमत रहेगी, हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। ठीक है, क्योंकि हमारे पास अभी ऐसा अल्टरनेटिव, देखें वो सबको साथ लेके नहीं चल सके, और हमारे पास ऐसा अल्टरनेटिव कोई नहीं है। और पाकिस्तान आर्मी
जो सच समझती है उसमें सच का नारा बुलंद करती है, वो इस मूड में नहीं है, वो इस लालच में भी नहीं है कि हुकूमत करे। ये हुकूमतें करने वालों को ख्याल करना चाहिए कि हुकूमतें उस तरह करें जिस तरह हुकूमतें करना फ़र्ज हुआ करता है, और आवाम को हक दे जो उनके हकूक़ हुआ करते हैं। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने का नईमत साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा और मैं हमेशा एक ही बात कहती हूं कि हर बात हुकूमत पर डाल देने से, इदारों पर डाल देने से कुछ नहीं होगा। बीइंग पाकिस्तानी, बीइंग शहरी, हमें हमारे फ़राइज़ किस तरह से अदा करने हैं, इस बारे में भी ज़रूर सोचिएगा। क्या तमाम तर जिम्मेदारी सिर्फ इदारों की है? करप्शन का खात्मा हमने कैसे करना है, और इनफरादी तौर पर हमने खुद को करप्शन से बचा के इस कौम को करप्शन फ्री कैसे बनाना है, इस बात पर ज़रूर सोचिएगा। इरफाना सईद को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।